بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں وائس آف سرگودھا وی یو ایس نیوز کی آزمائشی نشریات اور میں ہوں آپ کا میزبان راؤ اسلم فراز. آج بدھ ہے ربیع الاول کی 2 اکتوبر کی 31 اور کاتک کی 14 تاریخ. یہ وقت ہے وی یو ایس نیوز کے مقامی خبر نامہ کا. تو آئیے شروع کرتے ہیں آج کا خبر نامہ. ڈپٹی کمشنر سرگودھا آسیہ گل کل 1 نومبر کو سرگودھا پریس کلب میں پودا لگائیں گی. محکمہ اطلاعات پنجاب کے مطابق ڈپٹی کمشنر سرگودھا آسیہ گل کلین اینڈ گرین مہم کے سلسلہ میں کل سرگودھا پریس کلب جائیں گی. وہاں پہ پودا لگانے کے بعد وہ میڈیا سے گفتگو بھی کریں گی. ریجنل مینیجر سوئی گیس سرگودھا عمر حیات نے کہا ہے کہ ساہیوال ٹاؤن کو سوئی گیس کنیکشن کی فراہمی نومبر میں شروع کر دی جائے گی. منصوبہ پر حق نواز جوانہ کی نگرانی میں بڑی تیزی سے کام جاری ہے. ان خیالات کا اظہار انہوں نے ایم پی اے سردار غلام علی اصغر خان لاڑی کے ہمراہ کام کی رفتار کا جائزہ لینے کے بعد میٹنگ میں بریفنگ کے دوران کیا. انہوں نے کہا کہ مین پائپ لائن کی تنصیب کے بعد اب پورے شہر میں جوڑ لگانے کا کام تیزی سے جاری ہے. وسط نومبر تک کنیکشن لگانے کا کام شروع کر دیا جائے گا. اس موقع پر سید مصور شاہ احمدانی، سید عبید اللہ شاہ، سید سیال، بابر عباس بلوچ اور دیگر بھی موجود تھے. قبل ازی انہوں نے ایم پی اے کے ہمراہ سائٹ کا معائنہ بھی کیا. سیکرٹری خصوصی تعلیم پنجاب راشد منصور نے ضلع سرگودھا انسداد ڈینگی مہم میں اداروں کی کارکردگی پر اظہار اطمینان کرتے ہوئے کہا ہے کہ ادارے اپنے مربوط نظام کے ذریعے ذمہ داریاں پوری کرتے رہیں. اس خبر کی تفصیل جانتے ہیں عالیہ کمل سے. سیکرٹری خصوصی تعلیم پنجاب راشد منصور نے ضلع سرگودھا انسداد ڈینگی مہم میں اداروں کی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ ادارے اپنے مربوط نظام کے ذریعے ذمہ داریاں ادا کرتے رہیں تاکہ ڈینگی کے مہلک مرض سے انسانی جانوں کو محفوظ رکھا جا سکے. ان خیالات کا اظہار انہوں نے ڈپٹی کمشنر کے کانفرنس روم میں انسداد ڈینگی مہم کے ہفتہ وار بریفنگ کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کیا. اس موقع پر ڈپٹی کمشنر آسیہ گل، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو کیپٹن ریٹائرڈ شعیب علی، سیکرٹری ڈی آر ٹی اے فاروق حیدر عزیز، سی او ہیلتھ اتھارٹی ڈاکٹر ریاض احمد، ڈاکٹر سہیل اسکر قاضی، ڈاکٹر طارق حسن، ڈاکٹر عامر سلیم، ڈپٹی ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ محمد حنیف ہنجرا، سول ڈیفنس آفیسر ثناء اللہ خان، تمام تحصیلوں کے اسسٹنٹ کمشنرز، ڈپٹی ڈسٹرکٹ افسران ہیلتھ اور ضلع کے 26 محکموں کے افسران اور نمائندے بھی موجود تھے. سیکرٹری راشد منصور نے کہا کہ حکومت کے بروقت اقدام کے باعث ڈینگی کو المیہ بننے سے روکنے میں مدد ملی ہے. انہوں نے تمام محکموں کے افسران کو ہدایت کی کہ وہ اپنی سرگرمیوں کی رپورٹس روزانہ کی بنیاد پر صوبائی ڈیٹا پر منتقل کریں تاکہ تھرڈ پارٹی ویلیڈیشن کو ممکن بنایا جا سکے. انڈور لاروا سائٹس کے مقامات کو سیل کیا جائے اور ایس او پیز پر عمل درآمد نہ کرنے والوں کے خلاف ایف آئی آر درج کروائی جائیں. انہوں نے انسداد ڈینگی مہم میں خصوصی تعلیم کے اداروں اور انتظامیہ کو بھی شامل کرنے کی ہدایت کی. ساہیوال کے نواحی موضوع لکھی وال کے 2 متحرک گروپوں کے درمیان صلح کروا دی گئی. ان کی صلح پر علاقہ بھر نے اظہار اطمینان کیا ہے. تفصیلات کے مطابق نواحی موضوع لکھی وال میں حاجی نظر گروپ اور حاجی نصر اللہ گروپ میں کافی عرصہ سے دشمنی چلی آ رہی تھی اور تھانہ کچہری میں مقدمات چل رہے تھے. گزشتہ روز سابق چیئرمین یونین کونسل لکھی وال سید علی زین العابدین شاہ کی کاوشوں سے دونوں متحرک گروپوں میں ان کے ڈیرا پر صلح کروا دی گئی. علاقہ بھر کی سیاسی، سماجی اور عوامی شخصیات نے سید زین العابدین شاہ کو خراج تحسین پیش کیا ہے. انہیں خراج تحسین پیش کرنے والی شخصیات میں سید امیر شاہ، رانا سرفراز جھمٹ، حافظ الہ بخش آہیر، رانا اشفاق احمد، سردار زیغم خان بلوچ، سابق چیئرمین بلدیہ اور دیگر بہت سے لوگ شامل تھے. ایسوسیشن آف اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسرز پنجاب ضلع خوشاب کے عہدیداروں کی ایک اہم میٹنگ خوشاب میں ہوئی. اس کی تفصیل بتا رہے ہیں راجہ نور الہی عاطف، بیورو چیف خوشاب، وی او ایس نیوز. ایسوسیشن آف اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسرز پنجاب ضلع خوشاب کے نو منتخب پریزیڈنٹ حافظ حسن محمود نے کہا ہے کہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ پنجاب کے مستحسن اقدامات کی روشنی میں ضلع خوشاب میں کوالٹی آف ایجوکیشن کی بہتری کے لیے بھرپور اقدامات کیے جائیں گے. وائس پریزیڈنٹ ڈسٹرکٹ خوشاب میڈم رفت بطول امان نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ قومی تعمیر و ترقی میں خواتین کا کردار کلیدی اہمیت کا حامل ہے. تمام خواتین اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسرز گرلز اسکولوں میں
ہر ممکن بہتری کے لیے ہمہ وقت کوشاں ہیں۔ وہ نومنتخب عہدیداران اے ای اوز ایسوسی ایشن ضلع خوشاب کے ایک اہم اجلاس سے خطاب کر رہے تھے۔ اجلاس سے نو منتخب صدر تحصیل نورپور تھل ملک سرفراز احمد آمان اور نو منتخب صدر تحصیل خوشاب عاصم الیاس نے بھی خطاب کیا۔ اس اہم اجلاس میں نو منتخب جنرل سیکرٹری تحصیل نورپور تھل ملک عامر محمود دولت، فنانس سیکرٹری ملک کامران، جنرل سیکرٹری تحصیل خوشاب عبید اور فنانس سیکرٹری ارشد محمود کے علاوہ ضلع بھر سے اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسرز مردانہ و زنانہ نے بھرپور شرکت کی۔ اس کے ساتھ ہی آج کا خبر نامہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ اپنے میزبان ڈاکٹر سرفراز اور وائس آف سرگودا کی ٹیم کو اجازت دیجیے۔ کل اسی وقت پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے خبر نامہ کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے اللہ نگہبان۔